کپڑوں کے شورومز میں ایک اور شوروم کا اضافہ۔ پرانے شہر کے علاقے خلوت میں منت ویڈنگ شوروم کا افتتاح کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی و قائد مقرنہ اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ اس شوروم میں خواتین کے لیے ہم اقسام کے کپڑے دستیاب ہے۔ اس موقع پر رکن اسمبلی کی ہمراہ کارپوریٹرز، پروپرائٹر کے علاوہ اور بھی دیگر افراد موجود تھے۔ We'll be right back.